اگر تتہ لگ ترقی یہ کیس گئی اگر تتہ لگ ساڑھ نو ساس دس ساس مل یہ لگ زیادہ ہے وہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ رول ہوتا ہے رہنما کا کہ آپ پریشانی دیکھو اس پریشانی کو حل کرو تو بات بہت اچھی ہے میں شکر گزار ہوں یہاں کے لوگوں کا اور اس بات کی بھی خوشی ہے کہ یہاں کے جو نوجوان ہیں یہ مین سٹریم میں آنا چاہتے ہیں ان کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ لائک ڈیولپمنٹ کے سوا اور کوئی چارہ نہیں ہم لوگوں کے پاس مین سٹریم میں جا کے ہمیں اپنے علاقے کی بھی ترقی چاہیے اور جو بے روزگاری سے اس سمے نوجوان پریشان ہیں اگر ترقی ہوگی تو روزگار کے وسائل بھی پیدا ہوں گے پی سی بالکل تیار ہے جی پی سی الیکشن لڑے گی تعمیر و ترقی ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ یہ تو ہمارے جو پریزیڈنٹ ہے سجاد غنی لون صاحب ان کا منشوری یہی ہے کہ ترقی کریں گے اور ترقی سے روزگار کے وسائل پیدا کریں گے تو انشاءاللہ ان کو ڈیفینیٹلی کوئی چیز ضرور چینج لگے گی یہاں پر پچھلے 20-30 سال سے ریپرزنٹیٹیوز تو تعمیر و ترقی مین پوائنٹ ہے کہ تعمیر و ترقی کریں گے اس سے روزگار کے وسائل پیدا ہوں گے اور بے روزگاری کا بہت بڑا مسئلہ ہے کشمیر میں ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو دور کرنے کی کوشش کریں گے بے روزگاری کا جو پڑھا لکھا نوجوان ہوتا ہے جب میں نے آپ کو ابھی بول رہا تھا آپ لوگوں کو کہ یہ جب پریشان ہوتے ہیں فرسٹریشن میں یہ کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں اور یہ جو ڈرگ ایڈکشن ہے یہ وہی ایک قدم ہے اور مجھے لگتا ہے کہ اس پہ ہمیں سختی سے پیش آنا چاہیے خاص کر پیرنٹس کو بھی بڑا دھیان رکھنا چاہیے اپنے بچوں کا کاؤنسلنگ کرنی چاہیے نا امیدی کفر ہے ان کو بولنا چاہیے اور ان شاء اللہ تعالیٰ جب آگے یہ تعمیر و ترقی ہوگی اور روزگار کے وسائل پیدا ہوں گے تو مجھے پورا یقین ہے کہ اس جو یہ بدعت ہے اس سے لوگ دور رہیں بالکل ہم لوگوں میں جائیں گے لوگوں کو اپنا منشور بتاتے رہیں گے اور کوشش کریں گے کہ لوگ ہمارے ساتھ جڑتے رہیں